خدمت کرنا ہے جس میں مفاد کی چھری نہیں بلکہ خدمت خلق کا جذبہ کار فرما ہو. ایسی خدمت جس میں اپنی تمام تر توانائی اور قابلیت کے ذریعے مفلس الحال اور در بدر انسانوں کو تحفظ فراہم کیا جائے. یہ جذبہ نہ صرف معاشرتی اقدار کی ضرورت ہے بلکہ ہمارے مذہب اسلام خصوصی طور پر اپنے سے کمزور فرد کو تحفظ دینے کی تلقین کرتا ہے. پیشنٹ ویلفیئر ایسوسی ایشن پی ڈبلیو اے ویٹرنی 1979 میں یہ ایک آرگنائزیشن بنی. اس کا بیسک مقصد جو ہے لوگوں کی ویلفیئر کرنا ہے. تین شروع سے ڈی ایم سی کے جنہوں نے یہ بات ریئلائز کری کہ سول کے پیشنٹس جو ہیں ان کو ڈیفینیٹلی یہاں پہ ایسے لوگ آتے ہیں جو کہ بہت ضرورت مند ہیں اور ان کے پاس علاج کے لیے دوائیوں کے لیے اینڈ ڈفرینٹ سروسز کے لیے پیسے نہیں ہوتے تھے. تو ان تین شروع نے یہ ریئلائز کیا کہ ان لوگوں کے لیے کچھ کرنا چاہیے. اینڈ ایٹ دا ٹائم ان تین اسٹوڈنٹس نے بیسیکلی کیبن آف میڈیسن سے اسٹارٹ کیا اینڈ مختلف جگہوں سے دوائیاں وغیرہ لے کے اپنے گھروں سے جو بھی ان لوگوں کو فری مفت دوائیاں فراہم کی. اینڈ پھر اس کے بعد دوسرے لوگوں نے ان کے ساتھ ان کو ہیلپ کی اینڈ الٹیمیٹلی یہ جو ان کی سروس تھی چھوٹا سا جو ایک کام انہوں نے انیشیٹ کیا تھا وہ بڑھتے بڑھتے تھوڑا بینک بن گیا ہے جو کہ سول کے تمام پیشنٹس جو کہ یہاں ایڈمیٹڈ ہیں ان کو فری میڈیسن کی ضرورت ہے جو کہ واقعی نے مسئلہ ہے کہ ان کو ہیلپ کرتے ہیں. وہ مطلب جو میڈیسنز ہوتی تھی ایسے کنیکٹ کر کے لوگوں سے انیشیلی اس کو ہم یہاں پہ رکھتے تھے ان اے کیبنٹ سارٹ آف. اس کے بعد پھر ہم اس کو سول کے وارڈ میں پھر نیڈی پیشنٹ کو جہاں میں رکھتا تھا کہ جن کو ضرورت ہے وہ میڈیسنس ان کو ڈسٹریبیوٹ کر کے ڈالے گی. تو انیشیلی اٹ گروز اور ہماری میڈیسنس بھی بڑھتی گئی اور اس کے لیے ہم نے اسٹارٹ کر دیا کہ ہم ان کو ڈفرنٹ میڈیسن سے ہم نے آرڈر دینا شروع کیے. پھر ان کے لیے پھر اسٹاک بڑھتا گیا اور پھر ہم نے ایکچولی اس کو ایز اے پروسیس اسٹارٹ کر دیا. ہوتا ہے پروسیجر بلڈ بینک کا کچھ میں ریکویسٹ آتی ہے ہمارے پاس جو اٹینڈنٹ ہوتے ہیں ریکویسٹ لے کر آتے ہیں ڈاکٹر کی لوکیشن لکھی ہوتی ہے دا پیشنٹ وانٹ ہول بلڈ اور اینی کمپوننٹ آف بلڈ اور اینی ادر. پھر ہم لوگ اس کو ڈونرس کرواتے ہیں کیونکہ پتہ ہے سیم پیشنٹ میں بلڈ دیتے ہیں بیسیکلی. اگر کہ کوئی اتنا نیڈی ہے اور اس کے پاس ڈونر نہیں ہے تو ہم اس کو نہیں کرتے اس کی ریکویسٹ کو منع نہیں کرتے ان کو فری آف کاسٹ. فری آف کاسٹ تو دیتے ہی ہیں ہر چیز پی ڈبلیو ایس سائڈ میں فری آف کاسٹ ہی پرووائڈ ہوتی ہے. اسی جذبہ خلق سے سرشار پی ڈبلیو ڈی ان لاکھوں مفلس الحال مردوں عورتوں اور بچوں کے لیے امید کی کرن ہے. اس کی روشنی سے پچھلے 30 برسوں سے ہزاروں زندگیوں کو منور کر چکا ہے. پھر اگر والنٹیئرس بیسٹ کیمپ آرگنائز کرواتے ہیں ڈفرینٹ یونیورسٹیز میں اور جتنے جہاں پر بھی گیدرنگ زیادہ ہوتی ہے لوگوں کی یہاں پر سو دیٹ وی گیٹ مور والنٹری ڈونیشن اور پھر بلڈ اسٹاک بھی ہمارا مینٹین ہو سکتے. اے سکس میں وی ہیو ڈائگنوسٹک لیب جو کہ بنی اینڈ ڈائگنوسٹک لیب جو ابھی سے کس کا مقصد جو بننے کا تھا وہ یہ تھا کہ سول کی جو لیب ہے وہ صبح 8 سے دن کے 2 بجے تک کام کرتے ہیں اینڈ آفٹر دیٹ کوئی لیب فیسلٹیز اویلیبل نہیں ہوئی ان کے پیشنٹس کو. تو اس لیے اس کے بعد آن ورڈ ہماری لیب جو ہے ان پیشنٹ کو فیلو کر رہی ہے. فرسٹ تو بلڈ بینک میں جو کام ہو رہا ہوتا ہے وہ والنٹیئرز کر رہے ہوتے ہیں جیسے ہمارے پاس بلڈ بینک ہے لیب ہے اس میں جو زیادہ تر پرسن کے کام ہو رہا ہوتا ہے فنکشنل وہ ٹیکنیشینس ہوتے ہیں جو کہ ہمارے پاس پیڈ ٹیکنیشینس ہوتے ہیں. بلڈ بینک میں جو کام ہوتا ہے مینلی والنٹیئرز کر رہے ہیں جو کہ ڈاؤ میڈیکل کالج کے اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں. اپارٹ فرام دیئر اسٹڈیز وہ اپنا ٹائم نکالتے ہیں اور پھر آ کے یہ وارڈ ڈیوٹیز سے میں نے آپ کو بتایا کہ ہم جا کے جو وارڈ میں جا کے جج کرنا اور یہ چیک کرنا کہ اسٹوڈنٹ نیڈی ہے یا نہیں ہے یہ سب کرنا. اس کے علاوہ جو ریکویسٹ میرے پاس آتی ہے پھر اس کو پرووائڈ کرنا وہ میڈیسن یہ سارے کام والنٹیئر.